حضور, I was watching a recent program where someone comically used the argument where Jamaat has banned Facebook. حضور, your instructions have been quite... ہم نے جماعت نے فیس بک تو بین نہیں کیا, میں نے ایک بات کی تھی خطبے میں, بڑا واضح طور پہ تھا کہاں کہا کہ میں نے جماعت بین کر رہی ہے فیس بک. میں نے یہ کہا تھا کہ فیس بک کے نقصانات بہت ہیں, فائدے کم ہیں, اس لیے ہمارے نوجوان اور خاص طور پہ لڑکیاں اور وہ لوگ جن کو علم نہیں ہے, جن کو جانتے نہیں ہیں, وہ اتنی زیادہ فیس بک پہ اپنے آپ کو ایکسپوز نہ کر دیں کہ پھر خود اس میں ٹریپ ہو جائیں. خاص طور پہ لڑکیوں کو بہت جگہ بہت زیادہ ٹریپ کیا گیا ہے, ٹھیک ہے. اور اگر ہم نے بین کی ہوتی تو الاسلام پہ ہم نے فیس بک کھول لی خاص طور پہ اسی مقصد کے لیے, تاکہ تبلیغ کے لیے کام آئے. تو بین کر کے ہم اپنا جماعتی طور پہ فیس بک کس طرح کھول لیتے, ٹھیک ہے. بین کوئی نہیں کیا, ایک صرف یہ بتایا ہے کہ تم لوگ محتاط رہو, جن کی فیس بک ہیں ان کو پورا علم ہونا چاہیے اور ایک حد تک اس میں جاؤ, اتنا نہ کھل کے چلے جاؤ کہ ہو جائے, جو بہت ہی شوق ہے. تو ویسے تو میرے کام تو ہو جاتے ہیں بغیر فیس بک کے, اگر تم لوگوں کے نہیں ہوتے تو کھول لو, لیکن پہلے بتاؤ کہ کس حد تک جاؤ گے, اس میں تو کوئی لمٹس ہونی چاہیے ہر ایک کی, کیونکہ فیس بک جس نے بنائی ہے اس نے کہا ہے تمہاری کوئی لمٹ نہیں, تم چلے جاؤ اور ننگے ہو کے سامنے آ جاؤ. تو یہ چیز ایک باغیرت اور دیندار اور عقل والے انسان کے لیے تو برداشت نہیں کر سکتا, رائٹ, ٹھیک ہے نا.